بسم الله الرحمن الرحيم. مقتفی کے بعد سن 555 ہجری میں اس کا بیٹا مستنجد خلیفہ بنا. یہ انتظام و انصرام میں بہت اعلیٰ ہونے کے ساتھ ساتھ نیک اور انصاف پسند بھی تھا. یہی وجہ ہے کہ اپنے دور میں ہونے والی کئی بغاوتوں کو خوب اچھے سے کچلا. پھر خوش نصیبی یہ کہ ان دنوں زنگی خاندان کے سپہ سالار اسلام کے خدمتگار بن گئے اور عباسی خلیفہ کے ساتھ مل کر سارے علاقوں کو امن و امان سے بھر دیا. اس طرح خلیفہ مستنجد باللہ نے قریباً 11 سال حکومت کی اور ماہ ربیع الثانی سن 566 ہجری میں اس کا انتقال ہو گیا.